الرحیم. السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. آج صبح صبح کا وقت ہے، ہم نے سوچا کہ بہت ہی خوبصورت منظر ہے جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں، تو ہم نے سوچا کہ ہم نیچر بیوٹی کو کیپچر کریں. تو ایچ ایم سی کلب کی طرف ہم لوگ چلتے ہیں، بہت ہی خوبصورت پوائنٹ ہے ادھر کی، ہم کوشش کریں گے کہ ہر چیز کو کیپچر کریں، وہاں کے سنوکر کلبز کو، وہاں کے پلے گراؤنڈس کو، اور بھی جو جو وہاں پہ انٹرٹینمنٹ کے جگہ ہیں، ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ اس کو کیپچر کریں. لیکن اس سے پہلے، اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کیجیے، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگتی ہے تو لائک کیجیے، اور جتنا زیادہ ہو سکے شیئر کیجیے. تو چلیے چلتے ہیں ایچ ایم سی. دوستو آج ہم نے سوچا کہ آپ کے لیے اچھی سی ویڈیو لے کے آئی ہے. آج بارش بھی ہے، بہت ہی اچھا ویو بھی ہے، ہلکی ہلکی بارش ہو رہی ہے، سردی بھی ہو رہی ہے. آئیے ہم آپ کو دکھاتے ہیں نیچر بیوٹی. دوستو یہ ایچ ایم سی ٹیکسلا کالونی کا پلے گراؤنڈ ہے، یہاں پہ شام کو لوگ کرکٹ وغیرہ کھیلتے ہیں، ساتھ ہی یہ مدرسہ ہے، یہاں پہ طالب علم پڑھتے بھی ہیں اور شام کو کھیلتے بھی ہیں اسی گراؤنڈ میں ساتھ والے. یہ بچوں، چھوٹے بچوں کے لیے جھولے وغیرہ لگائے گئے ہیں اسی کلب میں، تاکہ چھوٹے بچے انٹرٹینمنٹ حاصل کر سکیں. یہ دوستو مین گیٹ کی طرف ہم جا رہے ہیں، ایچ ایم سی کلب. یہ دیکھیں یہ ایچ ایم سی ہے اور یہ کلب. دوستوں یہ جوگنگ ٹریک ہے، صبح کے وقت لوگ آتے ہیں جوگنگ کرتے ہیں، بہت ہی خوبصورت بنا ہوا ہے کلب کے اندر ہی. ابھی ہم گیٹ سے انٹر ہوئے ہیں. دوستوں یہ رہا وہ کلب جو ابھی ہم نے دیکھا ہے، اس کا پارک، یہاں پہ چھوٹے بچے آتے ہیں، فیملیز بھی آتی ہیں. دوستو اب آپ کو ہیلی پیڈ دکھاتے ہیں، ادھر ہیلی کاپٹر اترتا ہے جب کوئی ڈیلیگیشن وغیرہ آنا ہوتا ہے. دوستو ابھی ہم آپ کو انشاءاللہ اندر لے کر جائیں گے، آپ کو سنوکر کلب بھی دکھائیں گے. یہ لیفٹ سائڈ پہ جو ہے گارڈن ہے، یہاں پہ شام کو لوگ کھانا کھانے کے لیے آتے ہیں. یہ دوستو لیونگ رومز ہیں، گیسٹ وغیرہ آتے ہیں چائنا سے، یہاں پہ آ کے رہتے ہیں وہ لوگ. رات میں گارڈن بھی ہے، وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں. واٹر کولر وغیرہ لگا ہوا ہے. یہ دوستوں باغ ہیں، کافی طرح کے فروٹس لگتے ہیں، جس طرح لوکارٹ ہو گیا، چیری ہو گئی، اورنجز ہو گئے. یہ دوستوں سکیش کا کورٹ ہے، آئیے ہم آپ کو اندر لے کے جاتے ہیں. یہ دوستو بیڈمنٹن کا روم ہے، یہاں پہ شام کو ہم آ کر بیڈمنٹن وغیرہ کھیلتے ہیں. آئیے اب آپ کو ٹیبل ٹینس کا ٹیبل دکھاتے ہیں. اب آپ کو ہم سکویش کا روم دکھاتے ہیں. یہ دیکھیں دوستو، یہ جو ہے سکویش روم ہے، خوبصورت منظر ہے، دیکھیں آپ. جو ہے ختم ہوئی ہے سامنے، جب بھی انہوں کا موسم آتا ہے یہ ہمیں بھیجتے ہیں. سنوکر روم آپ کو دکھایا جائے، بہت ہی خوبصورت بنا ہوا ہے. آئیے چلتے ہیں. دوستوں یہ جو ہے یہاں پہ شام کو سیخیں تیار کی جاتی ہیں، باربیکیو وغیرہ. آئیے اب اندر چلتے ہیں، ہم سنوکر روم دیکھتے ہیں.
टेबल और भी लाइट लगाई, बहुत प्यारी लाइटिंग का सिस्टम किया गया है, एसी भी लगा हुआ है, क्यूज भी बहुत अच्छी पड़ी हुई है, इस बार भी क्यूज पड़ी है। अंदर का रेस्टोरेंट है, दोस्तों मैंने आपको दिखाया एचएमसी के अंदर का जो रेस्टोरेंट है वो कैसा है, बहुत ही खूबसूरत है। यहाँ पे चाइनीज और भी कई तरह के फूड्स जो हैं पकाए जाते हैं, स्पेशल अपने VIP जो मेहमान होते हैं उनके लिए इंतजार किया जाता है। दोस्तों आपको हमारी पहली कोशिश जो ब्लॉगिंग की है वो आपको कैसी लगी है, हमने कोशिश किया है कि आपको जो है एचएमसी के अंदर का जो है क्लब उसका हर व्यू दिखाया जाए। अभी टाइम चूँकि सुबह का था तो हो सकता है कोई पता ही होगी, हम आपको बहुत ज़्यादा ना दिखा सकते होंगे, लेकिन कोशिश ये की है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा दिखाया जाए। कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करना कि पहला ब्लॉग आपको हमारे चैनल पे जो है कैसा लगा। दोस्तों अब हम अपने ब्लॉग को क्लोज करने जा रहे हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमें कमेंट बॉक्स में लाजमी बताएं कि आपको हमारा ब्लॉग कैसे लगा। आगे बहुत ज़्यादा हमारा ब्लॉग्स करने का प्लान है, बहुत जगह है, बहुत खूबसूरत यहाँ पे लोकेशन हैं जहाँ पर हम चाहते हैं कि अपने व्यूअर्स को वहाँ पर लेकर जाएँ, और कमेंट्स लाजमी कीजिए। हमारी वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो लाइक लाजमी कीजिए। अल्लाह हाफिज़।